औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर खिज़र अब्बास ऑफिशियल यूट्यूब चैनल की तरफ से मैं हूं आपका दोस्त प्रोफेसर खिज़र अब्बास, और आज इस सिलसिले में हम कुरान पाक का तर्जुमा और तफसीर करेंगे। और इससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और वीडियोस को शेयर करें। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो, आमीन। तो सिलसिला तर्जुमा और तफसीर में आज हम करेंगे सूरतुल बकरा आयात नंबर 8 था 20 का आसान तर्जुमा और तफसीर। तो सबक की तरफ आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मिनन नास मन यक़ूलु आमना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी व मा हुम बिमुमिनीन। व मिनन नासी, और लोगों में से कुछ ऐसे हैं, मन यक़ूलु, जो कहते हैं आमन्ना बिल्लाहि, हम ईमान लाए अल्लाह पर, व बिल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर, व मा हुम बिमुमिनीन, और वो मोमिन नहीं हैं। तो इस आयत में अल्लाह पाक मुनाफ़िकों की सिफ़तें बयान करते हुए फरमा रहा है कि जो मुनाफिक हैं वो ज़ुबान से तो यही दावा करते हैं कि हम अल्लाह पर भी ईमान रखते हैं और क़यामत के दिन पर भी ईमान रखते हैं, मगर हकीकत में उनका ना अल्लाह पर ईमान है और ना आखिरत के दिन पर ईमान है, क्योंकि अल्लाह दिलों के राज जानता है और उसे पता है कि कौन सच्चे दिल से कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ है और कौन दुनियावी मफाद की खातिर ऊपर से कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ है और अंदर से वैसे ही वो काफिर और मुशरिक है। तो वो मोमिन नहीं हैं। अब उनका काम क्या है? उनका काम है युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू। युखादिऊन का मानी क्या है? वो धोखा देते हैं अल्लाह को और अहले ईमान को। वमा यख़दऊन इल्ला अनफुसहुम, और नहीं धोखा देते मगर अपने आप को। वमा यशऊरून, और उन्हें शऊर नहीं है। यानी मुनाफिक अपने इस तर्ज़ अमल से इस उम्मीद में हैं कि हम अल्लाह और अहले ईमान को धोखा दे रहे हैं, यानी अहले ईमान के साथ शामिल होकर उनसे जो मफादात हैं वो भी हासिल कर रहे हैं, और काफिरों के साथ हमदर्दी रख के उधर से भी घाटे में नहीं हैं। यानी जिस तरह के एक शेर का मिसरा है कि बाग़बां भी खुश रहे राज़ी रहे सयाद भी, कि बाग़बां भी खुश रहे राज़ी रहे सयाद भी, यानी बज़ाहिर कलमा पढ़ के वो मुसलमानों और अल्लाह को खुश करने की कोशिश करते हैं, और अंदर से कुफ्र और शिरक रख के, यानी मुनाफ़िक़त का लिबास ओढ़कर वो अपने काफिर और मुशरिक भाइयों को खुश करने की कोशिश करते हैं, और वो कहते हैं कि हम इस धोखे में कामयाब हो रहे हैं, यानी हम जो अल्लाह और अहले ईमान को धोखा दे रहे हैं इसमें वो कामयाब हो रहे हैं। हालांकि ऐसा हरगिज़ नहीं होता, वो इस धोखे में कभी कामयाब नहीं होते, वो इस धोखे में बुरी तरह नाकाम होते हैं कि ना तो वो मुसलमानों के साथ शामिल होकर मुसलमानों वाला प्रोटोकॉल पूरे तरह हासिल कर सकते हैं, और ना ही वो काफरों का प्रोटोकॉल पूरी तरह हासिल कर सकते हैं, क्योंकि मुसलमानों को ये शक रहता है कि ये मुखलिस नहीं है, और काफिर भी यही सोचते हैं कि ये तो अब मुसलमान हो गए हैं, पता नहीं हमारे साथ मुखलिस हैं या नहीं हैं। तो मुनाफिक जो है वो दोनों तरफ से घाटे में होता है। वो एक कहानी तो आपने सुनी होगी कि एक दफ़ा जंगल में जानवरों और परिंदों की लड़ाई हो गई। तो चमगादड़ जो है वो पहले जानवरों के पास पहुंच गया और उसने कहा कि जनाब मैं तो जानवर हूं, क्योंकि मैं अपने बच्चों को दूध पिलाती हूं। तो जानवरों ने उसे अपने साथ शामिल कर लिया, और जानवर जब ज़रा हारने लगे तो चमगादड़ जो है परिंदों की तरफ चली गई और कहा कि देखो मैं तो परिंदा हूँ, तुम्हारी तरह उड़ता हूँ, तो मुझे अपने साथ शामिल कर लो। तो परिंदों ने उसे अपने साथ शामिल कर लिया। तो इस तरह वो जिस तरफ लड़ाई का पांसा पलटता तो चमगादड़ साहब जो है उधर ही रुख कर लेती। तो आखिर में नतीजा क्या निकला कि जंग का फैसला तो होना था वो हो गया, जानवर जीत गए। तो चमगादड़ जानवरों को मुबारक देने गई, तो जानवरों ने कहा कि तुम तो परिंदे हो, जाओ परिंदों में जाओ, और वहाँ से बेइज्जत करके उसे भगाया। और वहाँ से जब बेइज्जत होकर परिंदों के पास गई चमगादड़,
تو وہاں بھی اس نے بےعزتی ہونا تھا. پرندوں نے کہا کہ تم تو جانور ہو. تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ چمگادڑ اب دن کو نہیں نکلتی. یہ سٹوری ہے, مورل سٹوری اس کو کہتے ہیں, اخلاقی کہانی. تو چمگادڑ جو اب دن کو نہیں نکلتی, وہ رات کو ہی پھرتی ہے. تو نہ وہ جانوروں میں شمار ہوتی ہے اور نہ پرندوں میں شمار ہوتی ہے, دونوں کے درمیان ٹھہری ہوئی ہے. تو بات یہی ہے کہ جو منافق ہے اس کی مثال بھی اسی چمگادڑ کی طرح ہے کہ وہ مسلمانوں میں مسلمان بننے کی کوشش کرتا ہے, کافروں میں کافر بننے کی کوشش کرتا ہے, اور حقیقت میں وہ کچھ بھی نہیں ہوتا. نتھنگ, زیرو. وہ کچھ بھی نہیں ہوتا. نہ مسلمان اس کو مسلمان مانتے ہیں اور نہ کافر اسے کافر مانتے ہیں, اس لیے وہ دونوں طرف سے ہی ذلیل ہوتا ہے. اور اس طرح وہ اللہ, اس کے رسول اور اہل ایمان کو دھوکہ دینے کی کوشش میں خود دھوکہ کھا جاتا ہے, مگر اسے شعور نہیں ہوتا. اور فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں میں کیا ہے؟ بیماری ہے. مرض, بیماری ہے. فزادہم اللہ مرضا, تو پس اللہ نے ان کی بیماری بڑھا دی. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ, کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں. اب ان کے دلوں میں بیماری ہے منافقت کی. منافق کو مسئلہ کیا ہے کہ کہیں سے مسلمانوں کو ترقی کرتے ہوئے دیکھتا ہے, خوشحال ہوتے ہوئے دیکھتا ہے, تو اس کے پیٹ میں مروڑے اٹھنے لگتے ہیں, اسے تکلیف ہونے لگتی ہے. تو اللہ پاک بھی اپنے پیغمبر کو, اسلام کو, صحابہ کرام کو بھرپور عروج دیتا ہے تاکہ جو منافق ہیں ان کے پیٹ میں اور تکلیف اٹھے, یعنی ان کے مرض میں اضافہ ہو جائے. یعنی یہ نہیں کہ اللہ پاک ان کی منافقت کو بڑھا دیتا ہے, مطلب یہ ہے کہ جس چیز کی وجہ سے انہیں تکلیف ہوتی ہے اللہ پاک اس تکلیف کو بڑھا دیتا ہے. کہ جس طرح حاسد ہے, حسد کرنے والا, اب حسد کرنے والے کو اس وقت تکلیف ہوگی جب آپ کے پاس کچھ ہوگا. تو اللہ پاک اگر آپ کو زیادہ دے رہا ہے تو یوں سمجھ لو کہ حسد کرنے والے کی تکلیف بڑھ رہی ہے. تو منافقین جو ہیں وہ اہل ایمان کے پاس اگر بہت کچھ ہے تو اسے دیکھ کر انہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے, اور وہ پھر کہتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم کس کام میں پڑ گئے, ہم تو رہ گئے. تو اللہ پاک ان کا مرض اس طرح بڑھاتا ہے, اور پھر ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اب کافروں کے لیے عذاب عظیم ہے اور منافقوں کے لیے عذاب علیم ہے. اور ایک اور آیت میں یہ ارشاد فرمایا اللہ پاک نے کہ منافق جو ہے وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے, یعنی جہاں پہ گرمی بہت زیادہ ہوگی, آگ کی شدت بہت زیادہ ہوگی, تو منافقوں کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم کا بھی سب سے خطرناک اور سب سے سنگین عذاب والا طبقہ ہے. یعنی کافر کو بھی جہنم میں عذاب ملے گا مگر منافق سے کم ملے گا. تو منافق کو سب سے زیادہ عذاب ملنا ہے جہنم میں. تو دنیا میں بھی وہ بےعزت ہوگا, مسلمانوں کے ہاتھوں بھی اور کافروں کے ہاتھوں بھی, کہ نہ اس پہ مسلمان بھروسہ کریں گے اور نہ اس پہ کافر بھروسہ کریں گے. اور آخرت میں تو پھر جہنم کا عذاب ہے ہی, اور باقی لوگوں سے زیادہ سنگین عذاب ہے منافقوں کے لیے. اور ہے کہ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, اور جب ان سے کہا گیا لا تفسدوا فی الارض, کہ تم زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, وقالوا انما نحن مصلحون, تو انہوں نے کیا کہا, ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں. اب یہ بھی ذہن میں رکھ لیں کہ کوئی بھی فساد پھیلانے والا فساد کا نام لے کے فساد نہیں پھیلائے گا, اس نے اصلاح کا نام ہی لینا ہے اور کہے گا کہ جی میں تو اصلاح کر رہا ہوں, میں تو معاملات کو ٹھیک کر رہا ہوں. کیونکہ اگر کوئی آپ سے کہے کہ میں آپ کا دشمن ہوں اور آپ کے ساتھ میں یہ کر دوں گا تو آپ کا نقصان ہو جائے گا, تو آپ ہرگز اسے وہ نہیں کرنے دیں گے. دشمن ہمیشہ دوست کے روپ میں آ کے دھوکہ دے گا اور کہے گا کہ جناب میں تو آپ کا بڑا مخلص ہوں, خیر خواہ ہوں, اور یہ کام ہم نے کرنا ہے تو اس سے ہمیں بڑا فائدہ ہوگا, اور جناب آپ کی تو کیا ہی بات ہے. تو اس طرح کی چکنی چپڑی باتیں کر کے وہ منافق جو ہے اپنا الو سیدھا کرتے ہیں. تو منافق کو جب کہا جائے کہ تم فساد نہ پھیلاؤ تو انہوں نے کیا کہنا ہے, ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں, ہم تو اصلاح کریں گے. لیکن اللہ پاک کیا کہہ رہا ہے کہ الا انہم ہم المفسدون, کہ خبردار یہی لوگ فسادی ہیں, ولیکن لا یشعرون, لیکن انہیں شعور نہیں کہ وہ کس طرح کا فساد پھیلا رہے ہیں. حالانکہ منافق اپنے تئیں یہی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اصلاح کریں, یعنی مسلمانوں اور کافروں کے درمیان کوئی ایسا راستہ ڈھونڈیں کہ مسلمانوں کی طرف سے بھی ہمیں فائدہ ملتا رہے, کافروں کی طرف سے بھی نقصان نہ پہنچے, اور ہم دونوں طرف سے مزے کریں. تو وہ اصلاح چاہتے ہیں, لیکن حقیقت میں وہ اصلاح نہیں ہے, وہ فساد ہے. کیونکہ انسان کو چاہیے کہ وہ کسی ایک کا ہو جائے اور مخلص ہو کے ہو جائے. آگے دیکھیے, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا آمِنُوا, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان لاؤ, کما امن الناس, جس طرح کے لوگ ایمان لائے ہیں, قالوا انؤمن کما آمن السفہاء, تو وہ کہتے ہیں کہ ہم ایسے ایمان لائیں
जिस तरह के बेवकूफ़ लोग ईमान लाते हैं। अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हा वलाकिन ला यालमून, ख़बरदार यही लोग बेवकूफ़ हैं लेकिन जानते नहीं हैं। अब उनसे जब मुखलस मुसलमान कहते हैं कि बाकी मुसलमानों की तरह तुम भी ईमान ले आओ, तो वो लोग क्या कहते हैं कि हम बेवकूफ़ों की तरह ईमान नहीं लाते, यानी मुनाफिकों के हिसाब में जो मुखलस मुसलमान हैं वो बेवकूफ़ हैं। क्योंकि जो इब्तदाई दौर था इस्लाम का, उस दौर में जो मुखलस मुसलमान थे उनका जो हाल था वो बहुत ख़राब था, यानी काफरों के जुल्म व सितम और तशद्दुद का निशाना बनते थे वो लोग, और हर तरफ से अजियतें और तकलीफ़ें उन्हें दी जाती थीं। और जो मुनाफिक थे वो मज़े में थे, क्योंकि मुसलमानों वाला प्रोटोकॉल भी ले लेते थे और काफरों वाला भी ले लेते थे। तो वो आम मुसलमानों को कहते थे कि ये बेवकूफ़ हैं, लेकिन हकीकत में अल्लाह पाक कहता है कि यही मुनाफिक जो हैं बेवकूफ़ हैं, क्योंकि ये दुनिया के आर्जी फ़ायदे के लिए आखिरत का बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं। क्योंकि दुनिया की जो ज़िंदगी है वो तो आर्जी है, बहुत थोड़ी है, बहुत मुख्तसर है, और जो आखिरत की ज़िंदगी है उसका तो कोई इख्तिताम ही नहीं है। वइज़ा लकुल्लज़ीना आमनु कालू आमन्ना, और जब वो क्या करते हैं, इज़ा लकुल्लज़ीना आमनु, जब वो अहले ईमान से मिलते हैं, कालू आमन्ना, तो वो कहते हैं हम ईमान लाए। वइज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, और जब वो मोमनों से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान लाए। और जब अपने शैतानों के साथ अकेले होते हैं, यानी अपने काफरों के साथ, मुशरिकों के साथ, अपने दूसरे मुनाफिक भाइयों के साथ जब वो इकट्ठे होते हैं तो फिर क्या कहते हैं, कालू इन्ना माकुम इन्ना नानो मुस्तहज़िऊन, कि हम तो तुम्हारे साथ हैं, हम उनके साथ तो मजाक करते हैं। यानी इन लोगों का रवैया ऐसा है कि जब अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं हम मुसलमान हैं जी, हम मोमिन हैं जी, हम ईमान ले आए हैं, लेकिन उनका ये ईमान का इजहार जो है ऊपर ऊपर से होता है, दिल से नहीं होता। तो दिल में उनके मुनाफिकत फिर रही होती है। तो वो क्या कहते हैं कि अहले ईमान को अपने ईमान की बात करते हैं, मगर हकीकत में उनका ईमान और इस्लाम के साथ कोई वास्ता नहीं होता, वो सिर्फ नाम के ही मुसलमान हैं। यानी ये जो मुनाफिक हैं वो नाम के मुसलमान हैं, और जब वो मुसलमानों से अलग होकर अपने काफरों के पास पहुंचते हैं, अपने काफिर और मुशरिक साथियों के पास पहुंचते हैं, अपने मुनाफिक साथियों के पास पहुंचते हैं, तो फिर उन्हें जाकर कहते हैं कि जनाब आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप हम पर यकीन करें, हम तो असल में आपके साथ हैं, बीच से अंदर से हम आपके साथ हैं। अहले ईमान के साथ तो हम सिर्फ मजाक कर रहे हैं, उनके साथ तो हमारा मजाक चलता है, उन्हें हम कौन सा उनके साथ हम मुखलस हैं, बिल्कुल नहीं है हम उनके साथ मुखलस, उनके साथ तो हमने ऐसे मजाक किया है, असल में तो हम आपके साथ हैं। उन्हें इत्मीनान दिलाते नहीं, मोमिनों को मिलते हैं तो उन्हें ईमान का इत्मीनान दिलाते हैं, और काफरों को मिलते हैं तो उन्हें अपने कुफ्र और निफाक का इत्मीनान दिलाते हैं कि जनाब हम तुम्हारे साथ हैं। और अल्लाह यस्तहज़ियु बिहिम, और अल्लाह जो है उनके साथ मजाक करता है। व यमुद्दुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यामहून, और वो क्या करता है, उन्हें उनकी सरकशी में ढील देता है और वो भटकते फिर रहे हैं। यानी अल्लाह जो है वो उन्हें उनकी रस्सी ढीली कर देता है कि चलो कोई नहीं, और थोड़ा जो है ना मुनाफिकत कर लो, और मुनाफिकत कर लो। और फिर जब उनकी मुनाफिकत का पर्दा चाक होता है तो फिर वो दोनों तरफ से जलील होते हैं, मुसलमानों की तरफ से भी और काफरों की तरफ से भी, कि ना मुसलमान फिर उन पर यकीन करते हैं और ना काफिर उन पर यकीन करते हैं। क्योंकि जब वो मुसलमानों के साथ मुखलस होकर दिखाने की कोशिश करते हैं तो काफरों का एतमाद खो देते हैं, और जब काफरों की तरफ जाते हैं तो मुसलमानों का एतमाद खो देते हैं। तो दोनों तरफ से एतमाद जो है वो खो बैठते हैं। और उलाइकल्लज़ीना अश्तरुज़्ज़लालत बिलहुदा, यानी ये वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले में गुमराही खरीदी है। हमारा भी हद तिजारत हम व माकानु मोहतदीन, तो उन्हें उनकी तिजारत ने कोई फ़ायदा नहीं दिया, व माकानु मोहतदीन, और वह हिदायत पाने वाले भी नहीं थे। यानी उनकी जो तिजारत है, उन्होंने जो बिज़नेस किया है, यानी वो बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से मुसलमान हुए हैं, कारोबारी लिहाज से मुसलमान हुए हैं, कारोबार चमकाने के लिए वो मुसलमान हुए हैं। तो काफरों के साथ भी ताल्लुक़ उनका है और मुसलमानों के साथ भी, यानी दोनों तरफ से मफाद हासिल करना चाहते हैं। तो उनकी ये जो तिजारत है मुनाफिकत पर मबनी, इस तिजारत का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि उन्होंने हिदायत को बेच दिया और गुमराही को ख़रीद लिया। यानी हिदायत के बदले हिदायत खरीदने की तो बात बनती है, गुमराही के बदले हिदायत खरीदने की तो बात बनती है, लेकिन हिदायत को बेच के गुमराही खरीदने, अच्छी चीज़ को बेच दिया और उसकी जगह बुरी चीज़ खरीद ली, तो उसका घाटा हो गया। उसे जो है घाटा हो गया कि बंदा नए कपड़े बेच के पुराने खरीद ले, तो घाटा ही हुआ ना।
تو فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین، تو ان کی تجارت نے انہیں کوئی فائدہ نہ دیا اور انہیں ہدایت بھی نہیں ملی، یعنی کچھ بھی نہ ہو سکا ان کا، یعنی نہ وہ ادھر کے رہے اور نہ وہ ادھر کے رہے۔ اور مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، اب اللہ پاک ان کی مثالیں دے رہا ہے کہ ایسے لوگوں کی اگزامپل کس طرح کی ہے، ان کی مثال کیسی ہے کہ مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، ان کی مثال ایسی ہے جیسے کسی نے آگ جلائی، فلما ذات ما حولہ، تو جب وہ ماحول روشن ہو گیا، ذہب اللہ بنورہم وترکہم فی ظلمات لا یبصرون، تو اللہ نے ان کا نور ان سے چھین لیا اور انہیں اندھیروں میں چھوڑ دیا اور وہ دیکھتے نہیں ہیں۔ اب اس سے یہ پوری جو ہے علامتی آیت ہے، سمبلز ہیں اس میں، کہ اب آگ جلائی کس نے؟ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی روشنی پھیلائی تو اس کو جو آگ جلانے سے تشبیہ دی اللہ پاک نے، تو اب ماحول اس سے روشن ہو گیا، مطلب اسلام کو عروج ملا، اسلام کی کرنیں جو ہیں وہ دنیا میں پھیلنے لگیں، تو یہ منافق جو تھے ان کی روشنی چلی گئی، یعنی ان کے اندر جو ہے وہ حسد تھا، بغض تھا، کینہ تھا، نفرت تھی، دشمنی تھی، اس کا یہ اثر ہوا کہ ان کی اپنی روشنی جو ہے چلی گئی اور اللہ پاک نے انہیں اندھیروں میں چھوڑ دیا۔ اور پھر ان کی کیفیت کیا ہوئی؟ سمون بوکمون عمیون فہم لا یرجعون، یہ بہرے بھی ہیں، گونگے بھی ہیں اور اندھے بھی ہیں، واپس نہیں لائیں گے۔ تو بڑی زبردست مثال دی ہے اللہ پاک نے کہ جو شخص اندھا ہے ساتھ میں بہرا بھی ہے اور گونگا بھی ہے تو وہ کیسے راستے پہ آئے گا؟ کیونکہ اگر اس کی آنکھیں ہوں گی تو وہ دیکھ کے چلا جائے گا، اگر اس کے کان ہوں گے تو وہ سن کے چلا جائے گا راستے پر، اور اگر اس کی زبان ہوگی، بول سکتا ہوگا تو کہیں سے پوچھ لے گا۔ تو اب جو بہرا ہے وہ سن کے راستے پہ نہیں آ سکتا، جو گنگا ہے وہ کسی سے پوچھ نہیں سکتا، اور جو اندھا ہے وہ دیکھ کے نہیں جا سکتا راستے پہ۔ تو یہ تینوں صفتیں جو ہیں وہ جب جمع ہو گئی ایک بندے میں تو اس کے راستے پہ آنے کا کوئی چانس نہیں ہے، تو وہ بہرے بھی ہیں، گنگے بھی ہیں، اندھے بھی ہیں، اور وہ واپس نہیں لوٹیں گے۔ اور ایک اور مثال ہے، یہ جو ہے وہ یہ بھی منافقوں کی مثال ہے، اور وہ کیا ہے کہ او کصیب من السماء، یا آسمان سے برسنے والی بارش کی طرح، فیہ ظلمات و رعد و برق، اس کے اندر کیا ہے؟ ظلمات اندھیرے ہیں، و رعد کڑک ہے، و برق اور بجلی کی چمک ہے، یجعلون اصابعہم فی آذانہم، تو اصابعہم فی آذانہم، اپنی کیا کریں؟ اصابعہم فی آذانہم، وہ اپنی انگلیاں کانوں میں ڈال لیتے ہیں، من الصواعق حذر الموت، بجلی کی کڑک اور موت کے ڈر سے، واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ کافروں کو گھیرے ہوئے ہے۔ اب یہ دوسری قسم کے منافق ہیں جو ابھی 100% اندھے بہرے گونگے تو نہیں ہوئے لیکن اسی ٹریک پہ چل پڑے ہیں۔ اب ان کی مثال کیا ہے کہ بارش ہو رہی ہے اور بارش میں اندھیرے بھی ہیں، بجلی بھی ہے، بادل گرج رہا ہے، بجلی چمک رہی ہے، گرج چمک ہو رہی ہے، تو جیسے ہی روشنی ہوتی ہے تو یہ چل پڑتے ہیں اور وہ اس سے ڈرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت، جیسے ہی بجلی کی کڑک آتی ہے تو وہ موت سے ڈر کے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے ہیں۔ مطلب یہ کہ جب کوئی خطرے والی بات آتی ہے، خاص طور پہ کوئی جنگ والا معاملہ آتا ہے، تو وہ جان بچاتے ہیں، وہاں سے جانے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہاں نہ جانا پڑے، اور اگر چلے بھی جائیں تو لڑنا نہ پڑے، اور اگر لڑنا بھی پڑے تو جان بچا کے بھاگنے کا راستہ وہ ہمیشہ محفوظ رکھتے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، یعنی جب خطرہ آیا تو انہوں نے کانوں میں انگلیاں ڈال لیں، ڈر گئے اس سے، اور اللہ جو ہے وہ کافروں کو گھیرے ہوئے، اللہ کو سب پتہ ہے ان کے دل کے حال کا کہ وہ کیا کرتے ہیں اور کیا چاہتے ہیں۔ اور یکاد البرق یخطف ابصارہم، قریب ہے کہ بجلی ان کی آنکھیں اچک لے جائے، یعنی ابھی وہ اندھے نہیں ہوئے لیکن جو صورتحال ہے وہ بھی ہو جائیں گے۔ اور کلما ازالہم مشوا فیہ واذا اظلم علیہم قاموا، اور کلما ازالہم، جب ہی ان کے لیے روشنی ہوتی ہے وہ چل پڑتے ہیں، واذا اظلم علیہم قاموا، اور جب اندھیرا ہوتا ہے تو وہ رک جاتے ہیں۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ چاہتا لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، تو وہ ان کے کان اور آنکھیں لے جاتا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یعنی وہ لوگ جو موت سے ڈر رہے ہیں تو دو کیفیات ہیں ان کی۔ ایک کیفیت یہ ہے کہ جب اندھیرا ہوتا ہے رک جاتے ہیں، مطلب یہ کہ جب کوئی مشکل وقت آتا ہے تو وہ اس سے ہٹ جاتے ہیں، اور جب آسان وقت آتا ہے تو آگے ہوتے ہیں، یعنی جب فتح ملتی ہے تو مال غنیمت کے چکر میں سب سے آگے ہوتے ہیں، اور جب شکست ہونے لگتی ہے تو بھاگنے میں سب سے آگے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو ہے ان کے بارے میں یہ ہے کہ اللہ پاک اگر چاہے تو ان کی بھی کان اور آنکھیں ختم کر دے، لیکن
اللہ پاک نے ابھی ایسا نہیں کیا اور انہیں جو ہے مسلمانوں میں ہی شمار کیا ہے، اگرچہ وہ 100% مخلص تو نہیں ہیں اور نہ ہی وہ 100% منافق ہیں، بلکہ وہ درمیان میں لٹکے ہوئے ہیں کہ اسلام اور منافقت کے درمیان وہ لٹکے ہوئے ہیں، کبھی وہ اسلام کی طرف جھک جاتے ہیں اور کبھی منافقت کی طرف جھک جاتے ہیں، لیکن پکے جو ہے وہ کسی ایک طرف نہیں ہیں۔ اور ان اللہ علی کل شیء قدیر، اور بے شک اللہ پاک ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو مزید انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں کریں گے، تو اس حوالے سے اگر کوئی سوال آپ کے ذہن میں ہو تو بالکل کیجئے گا، اور اللہ پاک جو ہے ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ نگہبان۔